انجیکشن کس کو لگنا زارا خود آ گئی زارا خود آ گئی زارا کو انجیکشن نہیں آج ہم لوگ انجیکشن لگائیں گے اور اس کو پکڑ لو پکڑ لو اس کو پکڑو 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 چلو بھائی اس کو انجیکشن لگاتے ہیں چلو بھائی چلو بھائی چلو بھائی چلو بھائی اس کو چلو بھائی چلو چلو بھائی چلو چلو بھائی چلو بھائی اس کی مما کو انجیکشن لگاؤ پکڑ کے رکھو پکڑ کے رکھو پکڑ کے رکھو چلو بھائی